بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ بارشوں کا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ اتوار کی رات سے منگل کے روز تک پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سبب بنے گا۔ بارشوں کے نئے سلسلے سے اسلام آباد، راولپنڈی، گجراوالہ، گجرات، مری، چکوال، سیالکوٹ، جہلم، اٹک، منڈی بہاؤدین، ناروال، میاوالی، سرگودا، جنگ، سمندری، جڑاوالہ، فیصل آباد، ٹوبٹیک سنگھ، گجرا، خوشاب، شیخوپورہ، ننکانہ صاحب، لاہور، کاموں کی، ریون، حافظ آباد، قصور، اوکاڑہ، ساہیوا اور بکر میں مطلب آلود رہنے کے علاوہ کہیں پر تیز بارش، کہیں پر ہلکی بارش اور چند ایک مقامات پر جالہ باری کا امکان ہے۔ بارشوں کی مقدار 20 سے 40 ملی میٹر تک ہو سکتی ہے، جبکہ پاکپتن، وہاڑی، لودرا، ڈیرہ غازی خان، رجحان، راجن پور، بہاول پور، بہاول نگر، خانیوال، مظفر گڑھ، لیا، رحیم یار خان، صادق آباد، خانپور میں زیادہ تر مطلب آلود رہنے اور چند ایک مقامات پر ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ بارش کی مقدار 5 سے 10 ملی میٹر تک متوقع ہے۔ یہ تھی اپ ڈیٹ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔